अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज 14 मई बरोज जुमेरात इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर इस वक्त नजरें लगी हुई हैं कि बुशरा बीबी के केस का क्या फैसला सुनाया जाता है। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब ने फैसला महफूज कर लिया है। दौरान समात क्या तमाशा लगा है, क्या किस तरह से आइन और कानून का एक बार फिर मजाक बनाया गया है। वैसे तो आजकल जजों के चेहरे देखकर, जजों के नाम सुनकर अंदाजा हो जाता है कि अच्छा ये जज है तो ये फैसला सुनाएगा, ये जज है तो ये फैसला सुनाएगा। अब जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब एक ऐसे जज हैं जिनके हवाले से अगर से अब आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि वो क्या फैसला सुनाएंगे, लेकिन फिर भी उनको थोड़ा सा मार्जिन लोग देते हैं कि चले ये कभी किसी दौर के अंदर मुजाहमत करते रहे हैं, अब इन्होंने सरेंडर कर दिया। अब मामला यह कि अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब दोनों तरफ से मशकूक है। अभी भी दूसरा जो ग्रुप है जिनके साथ ये मिल गए हैं और इन्होंने मुजाहमत छोड़ दिया, वो इन्हें मुकम्मल तौर पे ओन नहीं करते। और जब ये समात कर रहे होते हैं तो जो मजबूरियां हैं, आप मजबूरी कह लें या जो भी कह लें, बेबसी कह लें, वो भी और इनके रिमार्क से भी वो चीजें बड़ी वाज़ेह नजर आ रही होती हैं कि बंदा बेचारा को इंतहाई मजबूर है। बहरहाल क्या हुआ है इस पर बात करेंगे। दो ताकतवरों की बहुत बड़ी मुलाकात और कुछ खुफिया मुलाकातों के हवाले से भी खबरें हैं, वो भी इस वीलॉग के अंदर आपके सामने रख लेंगे। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। सबसे पहले थोड़ा सा 20 सेकंड के अंदर बैकग्राउंड बता दूं। बुशरा बीबी की बेटी मुबशरा खाबर मानिका ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू किया था कि उनकी मां के साथ मुलाकात करवाई जाए, जरूरी कपड़े चीजें उनको फराहम की जाए। जाती डॉक्टर मालिज, क्योंकि 2 बार उन्हें अस्पताल मुंतकिल किया गया है तो मुलाकात नहीं करवाई जा रही, उन्होंने रजू कर लिया था। उसके बाद साजिद बेग साहब जो अडियाला के सुप्रिटेंडेंट हैं उनको तलब किया गया था, वो नहीं आए थे। एडवोकेट जनरल पेश हुए तो उन्होंने कहा बेफिक्र हो जाए, बेफिक्र हो जाए, सारी सहूलियत मिल रही है, बिल्कुल मुतमिन रहे और मुलाकातें भी हो रही हैं, पूरा रिकॉर्ड मुरतब किया हुआ है। अगले ही दिन दोबारा बुशरा बीबी की सर्जरी, दोबारा अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। अभी चंद दिन पहले, जो एक हफ्ता पहले की बात है, फिर समाअत हुई, फिर कहा गया जाएं आप, फैमिली जाए अडियाला जेल और सुप्रिटेंडेंट को कहे कि हमें सुनकर फैसला करें। उन्होंने दरखास्त रिजेक्ट कर दी। उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जवाब जमा कराया गया कि भाई इनकी मुलाकात इसलिए नहीं हो सकती क्योंकि ये जो मुबशरा की खाला है और बुशरा बीबी की जो बहन है मरियम रियाज भट्टू, वो भाई ट्वीट कर देती हैं और ये ट्वीट असल मसला है, तो लिहाजा मुलाकात नहीं हो सकती। अब दोबारा समात, अब आज जो कुछ हुआ जरा मुख्तसर आपके सामने रख लूं क्योंकि ये मजाक से कम चीजें नहीं है। आज रिपोर्ट पेश की गई ना, सरकारी ये जो रिपोर्ट पेश हुई कि बुशरा बीबी की ये मुलाकात वो मुलाकात, तो उस पर जो है उसका पोस्टमार्टम किया सलमान अकरम राजा साहब ने। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस अरबाब मोहम्मद तारिक साहब की अदालत में बुशरा बीबी से मुलाकात से मुताल्लिक उनकी बेटी की दरखास्त पर समाअत के दौरान जेल इंतजामिया ने मुलाकातों के रिकॉर्ड से मुताल्लिक रिपोर्ट जमा करवाई, जिस पर सलमान अकबर राजा ने दलाइल का आगाज किया। उन्होंने कहा 17 अप्रैल 2026 की को मुलाकात करवाई गई। ये वो सूरत हाल है जिससे उनका ऑपरेशन किया जाता है। ये एक इमरजेंसी मीटिंग थी जो चंद मिनट के लिए करवाई गई। आखिरी हफ्तावार मुलाकात 24 फरवरी 2026 को कराई गई। 24 फरवरी के बाद 7 हफ्तों से कोई भी मुलाकात नहीं करवाई गई। मरियम रियाज भट्टू के ट्वीट्स लगाए गए हैं, उनका कोई ताल्लुक नहीं। वो वहां बैठकर कोई ट्वीट करेंगी तो उसका असर उनकी बेटी की मुलाकात पर कैसे पड़ सकता है। जब ये महसूस करते हैं मुलाकातें बंद कर देते हैं। बताया तो जाए कौन से जेल रूल्स की वायलेशन की गई है। उन्होंने कहा भाई एक खातून दुबई के अंदर या किसी और जगह बैठ के ट्वीट कर देती है तो उसका मुलाकातों से क्या लेना देना। अब बताया ये क्या, अब बताया ये गया कि भाई लेना देना नहीं है, लेना देना है सियासी मुलाकातें और सियासी फिर गुफ्तगू, सियासी गुफ्तगू होती है। ये खुद तो गुफ्तगू नहीं करती, ये अपनी खाला तक वो सारी इंफॉर्मेशन पहुंचाती है, उन तक उनको बताती है कि हमारी आज बुशरा बीबी से मुलाकात हुई, ये अंदर की बात सामने आई है, खान ने बुशरा बीबी को ये बताया था, वो ट्वीट कर देती हैं। मुल्क क्योंकि नाजुक सूरत हाल से गुजर रहा है, मुल्क है नाजुक सूरत हाल से गुजर रहा, हालात है खराब।
تو پھر امن و امان کا خطرہ پیدا ہو جاتا ہے جب وہ بتا دیتے ہیں لوگوں کو کہ خان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، یہ ہے وہ ہے، تو اس لیے بھائی نہیں ملاقات ہو سکتی. یہ ڈائریکٹ نہیں بتاتی، انڈائریکٹ انفارمیشن لیک کر دیتی ہے. اچھا پھر سلمان اکبر راجہ نے اپنے حوالے سے بتایا، انہوں نے کہا چھوڑ دینا، آپ کہہ رہے ہیں بشرا بیبی کی سے ان کی فیملی کی ملاقات نہیں ہو رہی، بیٹی کی ملاقات نہیں ہو رہی، ٹویٹ کا معاملہ. انہوں نے کہا میری سن لو، کہا میں ایک لیگل ایڈوائزر ہوں، یعنی خان کا وکیل ہوں. عمران خان سے آخری ملاقات مارچ 2025 میں ہوئی، اس کے بعد ایک کیس کے ٹرائل کے دوران اکتوبر 2025 میں ملاقات ہوئی، اس کے بعد الاؤ نہیں کیا گیا. ہم توہین عدالتوں کی درخواستیں دائر کر کر کے تھک چکے ہیں. انہوں نے کہا بتاؤ بھائی میری ملاقاتیں کیوں نہیں ہو رہی، میں تو ان کا وکیل ہوں. بہرحال مریم ریاض بھٹو کے ٹویٹ سے ملک کے نازک حالات پر اثر انداز ہوتے ہیں. ایڈوکیٹ جنرل بشرا بی بی کی بہن مریم ریاض بھٹو کے ٹویٹ سے متعلق انہوں نے بتایا کہ یہ مل کر آپس میں یعنی لیک کرتے ہیں معلومات جو پہلے میں ذکر کر چکا ہوں. اچھا یہ رول آف لا کی بات کرتے ہیں، پھر ہمیں ہر قیدی کو ایک جیسا ٹریٹ کرنا پڑتا ہے. انہوں نے کہا کہ بھائی یہ کرتے ہیں رول آف لا کی بات، تو اگر ہم انہیں سہولیات دیں گے نا ہمیں باقی قیدیوں کو بھی دینی پڑیں گے، یا پھر اگر رول آف لا کی بات کرتے ہیں تو انہیں بھی باقی قیدیوں کی طرح ٹریٹ کرنا پڑے گا. کوئی شرم ہے؟ لوگوں کو الجھا دیتے ہیں، لوگوں کو نا بے وقوف بنایا جاتا ہے کہ بھائی پھر ہمیں فلانے کی ملاقات کروانی پڑے گی، فلانے کی. کیٹیگریز ہوتی ہے رول آف لا کے اندر بھی، کیٹیگریز ہوتی ہے. تو یہ سابق وزیر اعظم ہے تو اسے یہ سہولت ملے گی، یہ عام قیدی ہے اس کو یہ ملے گا، یہ 302 کا قیدی ہے اس پر یہ سختی ہوگی. تو کیٹیگریز ہوتی ہیں، قیدیوں کی بھی کیٹیگریز ہوتی ہیں، سب سے کوئی مشقت نہیں کرائی جاتی، سب کو پنجرے کے اندر نہیں بند کر دیا جاتا. اچھا اب رول آف لا کے مطابق سابق وزیر اعظم نواز شریف کو اے سی ملتا ہے، اچھا کمرہ ملتا ہے، اچھی سہولیات ملتی ہیں. عمران خان سابق وزیر اعظم نہیں ہے، ان کو کیوں نہیں مل رہی؟ تو جب آپ نے رول آف لا کی بات کرنی ہے، جو زرداری کی سہولت مل رہی ہے ملی، یا جو نواز کو ملی، جو شہباز کو ملی، جو مریم کو، بلکہ مریم تو کسی عہدے پر نہیں تھی پھر بھی سہولیات سرکاری ہوتا، تو یہ ہوتا ہے رول آف لا. یہ نہیں کہ آپ سابق وزیر اعظم کو کسی نشئی جو یہ پنکی جو ڈرگز بیچ رہی تھی، کوکین کوئین تھی، اس کے ساتھ کمپیئر کر دو. تو یہ لوگوں کو کنفیوز کیا جاتا ہے کہ بھائی رول آف لا کی بات کرتے ہیں تو نواز شریف کی دفعہ رول آف لا اگر ہوتا ہے تو یہاں کیوں نہیں؟ بہرحال یہ کہتے ہیں یہ ہر دوسرے دن درخواست لے کر اسلام آباد ہائی کورٹ آ جاتے ہیں، عدالت کا وقت ضائع ہوتا ہے. ایڈوکیٹ جنرل نے بتایا کہ بھائی یہ روز منہ اٹھا کے عدالت آ جاتے ہیں، عدالتوں کا وقت بھی ضائع کرتے ہیں، ہمارا وقت بھی ضائع کرتے ہیں. بہرحال اب فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے. بشرا بی بی سے فیملی اور ذاتی معالج کی ملاقات اور ضروری سامان کی فراہمی کی درخواست پر فیصلہ محفوظ. سلمان اکرم راجہ نے جسٹس ارباب محمد طاہر سے صدا کی کہ ہنگامی نوعیت کا معاملہ ہے، امید ہے آپ جلدی فیصلہ دیں گے اور سپرنٹنڈنٹ اڈیالہ جیل ملاقاتوں پر پابندی لگانے کے خبتی اور من موجی قسم کے اختیارات کو کالعدم قرار دیں گے. کیونکہ امید ہے آپ اس حوالے سے فیصلہ کریں گے، کیونکہ ارباب طاہر صاحب سے بہتر کون جان سکتا ہے. ارباب طاہر صاحب اس فیصلہ کرنے والے بینچ کے اندر موجود تھے جنہوں نے منگل اور جمعرات کو ملاقاتوں کا فیصلہ سنایا تھا اور ان پر عمل درآمد نہیں ہو رہا. پھر ارباب طاہر صاحب سے بہتر کون جان سکتا ہے یا بتا سکتا ہے یا سمجھ سکتا ہے کہ اس وقت ملک کے اندر کیا صورتحال ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کی اور شی جن پنگ صاحب کی ملاقات ہوئی ہے، یہ طاقتور ملاقات ہے. دو طاقتور یعنی ڈونلڈ ٹرمپ اور دوسرا دنیا کا طاقتور ملک چائنا. اہم ملاقات ہے، خطے کے اندر اس حوالے سے بڑی تبدیلی آئے گی اگر یہ پازیٹیو ملاقات ہوتی ہے. تو ایران کے حوالے سے بھی چیزیں ظاہر ڈسکس ہو سکتی ہیں. ایک اور خفیہ ملاقات، اس کی بھی خبریں چلی ہوئی ہیں رات سے، کہ جب اسرائیل پر حملے ہو رہے تھے، ایران امریکہ اسرائیل کی جنگ لگی ہوئی تھی، تو نتن یاہو چوری چھپ کر یو اے ای آ گیا تھا، متحدہ عرب امارات کے خفیہ دورے کر رہا تھا، وہاں پہ منتقل ہو گیا تھا. ابھی تک یو اے ای نے یہ باقاعدہ تصدیق کی، یو اے ای والوں نے اسرائیل والوں نے انہوں نے کہا بالکل کہ
جنگ کے دوران خفیہ دورہ نتن یاہو نے یو اے ای کا کیا. یعنی وہ آپ کو پتا نا کہ کچھ عرصے کے لیے نتن یاہو غائب ہو گیا تھا, کوئی تصویر نہیں آ رہی تھی, کوئی ویڈیو نہیں آ رہی تھی, لوگ کہہ رہے تھے مر گیا ہے, اور جعلی تصویریں جعلی ویڈیوز جاری ہو رہی تھی. لیکن اب یو اے ای والے کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ سب جھوٹ ہے. جس نے ملاقات کی, جس نے دورہ کیا ہے, وہ کر رہا ہے تصدیق, ہاں میں گیا ہوں یو اے ای, لیکن یو اے ای والے کہہ رہے ہیں یہ جھوٹ ہے, یہ پراپیگنڈا ہے. کوئی اسرائیلی وزیر اعظم جنگ کے دوران انہوں نے کسی قسم کا بھی یو اے ای کا دورہ نہیں کیا. بہرحال اب وی لاگ لمبا ہو رہا ہے, اگلے وی لاگ کے اندر تفصیل کے ساتھ ذرا یہ چائنا والا معاملہ, یہ ٹرمپ کا دورہ اور یہ ساری معاملات ڈسکس کر لیں گے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.